اسی طرح ایک دفعہ مجھے خود واقعہ سنایا تھا مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تبلیغی جماعت کے بڑے عالم تھے اور بڑی شخصیت تھی تبلیغ کی، فیصل آباد سے تھے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائیں، مجھے خود سنایا، کہنے لگے کہ میں ملتان آیا تو مجھے پتہ چلا کہ حضرت اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے گھر میں کئی دنوں سے فاقہ ہے، گھر میں کچھ ہے ہی نہیں، اور کئی دنوں سے حضرت صرف نمک والی چائے پی رہے ہیں. کہتے ہیں میں بڑا پریشان ہوا کہ اتنا عظیم شخص کہ بر اعظم یعنی انڈو پاک میں جس کے برابر کوئی خطیب پیدا نہیں ہوا، اس کے فقر کا یہ عالم ہے. اب میں کیا خبر پایا، میں نے سوچا کہ میرے پاس بھی تو کچھ نہیں. اتنی دیر میں کوئی فیصل آباد کی ہے شاید ستارہ مل والی کوئی پارٹی ہے، بڑی پارٹی، اللہ عالم، میں نے تو نام سنا ہے نا، تو وہ آ گئے مفتی صاحب کو ملنے کے لیے. مفتی صاحب کہتے ہیں میں دل میں بڑا خوش ہوا کہ یار یہ اچھے لوگ ہیں، ایک تو دولت مند ہیں، دوسرا دین والوں سے تعلق رکھتے. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا چلو آج آپ کو عطا اللہ شاہ بخاری کی زیارت کرائیں. وہ بڑے خوش ہو گئے، انہوں نے کہا حضرت کمال ہے، میں ترس رہا ہوں، کوئی سبب ہی نہیں بن رہا، تو میں چلو پھر کٹے چلتے ہیں. مفتی صاحب فرماتے ہیں میں آیا تو حضرت بیٹھے ہوئے تھے اپنے چھوٹا سا جو حجرا تھا، حضرت کا بیٹھک تھی، اور کچھ مدرسے کے طلباء آئے ہوئے تھے، قاسم العلوم کے بھی، خیر المدارس کے بھی، اور کسی مدرسوں کے بھی، ان سے بڑی بے تکلفی سے حضرت باتیں کر رہے تھے. میں نے سلام کیا اور ساتھ میں نے تعارف بھی کرایا کہ حضرت یہ ستارہ مل والے ہمارے دوست ہیں، یہ بھی بڑے اللہ والوں کے قدردان ہیں، آپ کو ملنے آئے ہیں. فرمایا اچھا بھائی خیریت ہے، مزاج اچھے ہیں، وعلیکم السلام. پھر وہ طلبا سے مشغول ہو گئے. اب مفتی صاحب کہتے ہیں میں بڑا پریشان کہ اچھا ملانے کے لیے بندے کو لے آیا، حضرت ادھر دیکھتے ہی نہیں، یہ دل میں کیا کہے گا کہ یار یہ علماء ایسے ہوتے ہیں، لوگوں سے نفرت کرتے ہیں، ہم ملنے کے لیے آئے ہیں، ان کے دروازے پہ آ کے بیٹھے ہوئے ہیں. کہتے ہیں میں نے کوئی آدھا گھنٹہ صبر کیا، آخر مجھ سے صبر نہ ہوا تو میں نے کہا کہ حضرت میں نے تعارف بھی کرایا ہے، یہ ہمارے ستارہ مل والے ہیں اور بڑے اچھے علماء کے خادم لوگ ہیں. مجھے دیکھا اور کہا کہ مفتی صاحب جب کوئی دل والا ملے تو فقیر کے پاس لایا کرے، ان مل والوں کو تم لے جاؤ، مجھے کوئی ضرورت نہیں ان کی. پر میں یہ مل والے جانے اور تم جانو، ہمیں تو کوئی دل والا آیت ملا دیا کرو، بس السلام علیکم، بس بات ہی ختم کر دی، پھر ہمیں ضرورت ہی نہیں ہوئی بات کرنے کی. تو یہ اصل میں اللہ والوں کی پہچان ہوتی ہے کہ ان کے پاس آتے ہیں بڑے لوگ، لیکن یہ نہیں کہ ان سے محبت میں فقیروں کو بھول جائیں، پھر یہ نشانی نہیں.